بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، تمام قسمك حمد وثناء تعريف كبريائي بڑائي اسے الله وحده لا شريك کے لئے لائق اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا خالق مالک میرا اور آپ کا مربی ہے. اسے اللہ کے لئے ساری تعریفیں ہیں جو غفور ہے غفار ہے کریم ہے ستار ہے. بعد اس کے آپ کے میرے عقاد جہاں کے سردار سردار الانبیاء پر کروڑ ہاں کروڑ انگنت بے شمار درود و سلام ہو صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم. قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستوں، نوجوان ساتھیوں، قرآن مجید کی دو آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے. یہ وہی دو آیتیں جو ہمارے پچھلے درس میں بھی تھی. پارہ نمبر 3 سورہ بقرہ، سورہ نمبر 2 اس کے سب سے آخری رکوع، رکوع نمبر 40 کی سب سے آخری آیتیں آیت نمبر 285 اور 286 285 اور 286 ان دو آیتوں پر ہم نے پچھلے درس میں ان دو آیتوں کے فضائل ہم نے سنے. ان دو آیتوں کے جو فضیلت احادیث مبارکہ میں آئی ہیں ہم نے اس کو سنا. آج ہم ان آیتوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، لفظ بہ لفظ، آیت بہ آیت، عنوان بہ عنوان. اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ. کیا کہا اللہ نے؟ آمن الرسول، ایمان لے آئے رسول، یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک تعالیٰ ڈائریکٹلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہتا ہے کہ یہ رسول ایمان لے آئے. کس پر ایمان لے آئے؟ بما انزل الیہ، جو کچھ ان کی طرف نازل کیا گیا تھا اس پر ایمان لے آئے. ان پر جو کچھ نازل ہوا وہ کس کی طرف سے نازل کیا گیا ہے؟ من ربہ، جو ان کا رب ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لے آئے ہر اس چیز پر، بما کا مطلب ہر اس چیز پر جو ان پر نازل ہوا ان کے رب کی طرف سے. اب چونکہ رسول واحد لفظ ہے یہاں پر، اس لیے خصوصیت کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی طرف اشارہ ہے، اور ایمان لانا بھی آپ وسلم ہی کی طرف اشارہ ہے. بما انزل الیہ،
جو کچھ ان کی طرف نازل کیا گیا ان کے رب کی طرف سے. اب یہ کیا ہے, کس کو کہتے ہیں جو اللہ نے نازل کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ اس میں ویسے عموم کے اعتبار سے پہلا معنی قرآن مجید ہے جو کہ اللہ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوا قرآن. اس لیے قرآن مجید کی جو ڈیفینیشن آتی ہے, قرآن مجید کس کو کہتے ہیں, اس کی جو تعریف آتی ہے وہ یہی ہے کہ وہ کتاب یا ایسی کتاب جو اللہ کی طرف سے نازل ہو, یعنی کہ میں ربی رب رسول پر نازل ہو یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر. تیسری چیز وہ نازل شدہ ہو. چوتھی چیز اس کو لے کر آنے والے حضرت جبرائیل امین ہوں علیہ السلام. یہ چار چیزیں مل کر قرآن مجید کی ڈیفینیشن بنتی ہے. وہی بات جو یہاں پر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ایمان لے آئے رسول ان سب چیزوں پر جو ان پر نازل کیا گیا ان کے رب کی طرف سے. اب نازل کردہ چیزیں, نزول والی چیزیں, ایک قرآن مجید ہے. اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اللہ چاہتا ہے تو ڈائریکٹلی یہ کہہ سکتا تھا کہ ایمان لے آئے رسول قرآن مجید پر جو ان کے رب کی طرف سے نازل ہوا. اللہ نے ایسا نہیں کہا. قرآن مجید کی بہت ساری ایسی آیتیں ہیں, ایسے مقامات ہیں جہاں پر اللہ نے یہ نہیں کہا کہ نازل کردہ چیز مطلب قرآن. صرف قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے نازل کردہ چیز نہیں کہا. یقیناً قرآن مجید اللہ کی طرف سے نازل کی گئی ہے, مگر صرف قرآن مجید کو نازل کردہ سمجھنا یہ ایمان کے خلاف ہے, اس چیز کے خلاف ہے. کیسے معلوم ہوا؟